फवाद चौधरी साहब का ट्वीट है, वो कहते हैं जी हुकूमत और कलअदम तहरीक के दरमियान मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद हो चुका है, करारदाद पेश हो चुकी है, एमपीओ में गिरफ्तार लोग बाहर कर दिए गए। तो वो तो कह रहे हैं कि मुकम्मल अमल दरामद हो गया है मुआहदे पे, ये फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं। क्या ये बात दुरुस्त है, मुकम्मल अमल दरामद हो गया है? क्योंकि जो मीडिया पे खबरें चली हैं सर लगातार और टॉक शोज के अंदर जो गुफ्तगू हुई है वो तो यही हुई है ना कि मुआहदे में आप लोगों ने कह दिया था फ्रांसीसी सफीर को निकाल देंगे, या आपने आपके पुराने इंटीरियर मिनिस्टर ब्रिगेडियर एजाज शाह ने मुआहदा किया था उनके साथ, वो ये कहते हैं कि आप बाद में मुआहदे से मुकर गए हैं। अब आपके इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कह रहे हैं मुआहदे पर अमल दरामद हो गया। तो ये कौन सा मुआहदा है, इसकी क्या शिकें हैं, और क्या अब अमन होगा पाकिस्तान में, सड़कों पे, शहरों में? जी बहुत शुक्रिया बैरिस्टर एहतशाम साहब। पहली गुजारिश तो ये है कि जो ट्वीट आपने फवाद साहब की यहाँ पर बताई है ये बिल्कुल दुरुस्त है, और जो मुआहदा टीएलपी के साथ लिखा गया था जिस पे शेख रशीद साहब के और अपना वज़ीर मज़हबी अमूर के दस्तखत थे नूरुल हक कादरी साहब के, उसमें ये लिखा गया था कि हम 2-3 माह के अंदर 20 अप्रैल तक इस करारदाद को लेकर आएंगे और पार्लियामेंट आगे के सामने रखेंगे कि क्या हमें सफ़ीर को निकालना चाहिए या नहीं निकालना चाहिए। ये हैं उसके अल्फाज। अगर आप चाहें तो मैं आपको व्हाट्सएप कर सकता हूँ जो वाज़े तौर पे ये अल्फाज लिखे हुए हैं। बाकी जो लोग तो वो जो ये कहते हैं एमपीओ के तहत गिरफ्तार, वो जो कहते हैं कि उसमें लिखा हुआ था कि फ्रांसीसी सफ़ीर को निकालेंगे, ऐसा नहीं था। नहीं, बिल्कुल वाज़े तौर पे लिखा है कि ये पार्लियामेंट के सामने रखेंगे कि निकालेंगे या नहीं निकालेंगे। ये बिल्कुल वाज़े है उसमें। मेरा ख्याल है कि अगर आप चाहें तो मैं खोल के दिखा सकता हूँ, वक्फे में मैं उसे अपने सामने ले आऊँगा और आपको हर्फ बहर्फ पढ़ के सुना दूँगा। ठीक है, फिर वो हमने कर दिया। तीसरी बात जी बिल्कुल पढ़ दीजिएगा। मैं बिल्कुल पढ़ दूँगा, आप फिक्र ना करें। मैं बिल्कुल इस वक्त उसका मफहूम बयान कर रहा हूँ और मेरे ज़हन के अंदर अल्फाज मुस्ताज़र हैं कि वहाँ पर क्या लिखा गया था। इसलिए आप टीएलपी की तरफ से भी कोई एतराज़ सूरत हाल के ऊपर नहीं देख रहे होंगे। ये हमारा उनका मुआहदा पूरा हो गया और हम ये चाहते हैं कि दूसरी तरफ 19 तारीख को जो प्राइम मिनिस्टर ने अपना खिताब किया उसमें हुकूमत की और पीटीआई की पॉलिसी भी बिल्कुल वाज़े तौर पे उन्होंने बता दी, कोई इबहाम कतई तौर पे नहीं है। और अलबत्ता जो कुछ एक रोज़ पहले यानी असम्बली के इजलास में हुआ और जो कुछ 20 तारीख को और जो कुछ आज हुआ नागुफ्ता बे है। यानी लोगों ने कतई तौर पे ना तो पार्लियामेंट के तक़द्दुस को पेश नज़र रखा और ना एक दूसरे के एहतराम को पेश नज़र रखा कि कम अज़ कम रमज़ान मुबारक में अपनी ज़ुबान जो है उसी को काबू कर लें। और मैं नहीं समझता कि वक्फ़ा सवालात के फ़ौरन बाद अगर आप अपनी बात कहना शुरू कर देते तो उसमें कोई कज़गन था, लेकिन जितनी हुल्लड़बाजी वेल में आके की गई उसके नतीजे में फिर इजलास जो है वो मनसूख करना पड़ा, पोस्टपोन करना पड़ा। अलबत्ता अब भी जो पार्टी भी या जो फ़र्द भी कोई मुतबादल तजवीज़ लाना चाहता है, मुतबादल करारदाद लाना चाहता है, उस करारदाद के अंदर कि जो अमजद खान साहब ने पेश की उसमें तब्दीली करना चाहता है तो उसका इम्कान मौजूद है। सेक्रेटेरिएट में जाके जमा करा दे, इजलास होगा, उसमें ज़ेर बहस आ जाएगी। ये ना कि वो एजेंडा में शामिल नहीं किया, जो एहतजाज की ऑपोजिशन ने वो तो इसी बात पे किया ना कि एजेंडा में शामिल ही नहीं था आज कि उस पर डिस्कशन हो करारदाद। देखिए मैं आपसे अर्ज करता हूं कि एक नहीं मुतअद्दिद दफ़ा स्पीकर कौमी असम्बली ने यह कहा कि वक्फा सवालात ख़त्म होने के बाद अगला आइटम ले लिया जाएगा। अगर आप उसे प्रोसीड ही ना करने दें, आप फ़र्ज़ ही कर लेते कि स्पीकर दुरुस्त नहीं कह रहे तो आप 2 लम्हे इंतज़ार कर लेते। असल में तो जो मकासद लेके वो आज इजलास में गए थे वो मकासद ये थे कि इजलास नहीं होने देना। वजह उसकी क्या है? ठीक है जी, अब मैं पीएमएलएन का मौक़िफ़ लेता हूँ। जैसा मुझे इजाज़त दीजिएगा। तारिक फजल चौधरी साहब, वो तो कह रहे हैं कि मुआहदे में ये लिखा ही नहीं था कि फ्रांसीसी सफ़ीर को निकाला जाएगा, बल्कि ये लिखा था कि करारदाद पेश की जाएगी और पार्लियामान में इसके अंदर बहस होगी। तो अब पार्लियामान में अगर इस हवाले से ऐसन तरीके से बहस हो जाए तो क्या ये अच्छा नहीं है? बिकॉज इट इज़ अ वेरी सेंसिटिव इशू। आप भी माशाल्लाह बड़े जी शऊर आदमी हैं और आप इसकी सेंसिटिविटी को समझते हैं। या जिस तरीके से आप लोग कहते हैं गवर्नमेंट ने मिस हैंडल किया है, क्या अपोजिशन अब जिस तरह से इसके ऊपर बयान ब्याजी दे रही है, आपको नहीं लगता है ये इशू मजीद मिस हैंडल हो जाएगा?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بارسٹر صاحب, آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ یہ ایک انتہائی اہم اور انتہائی نازک مسئلہ ہے, اور یہ ہمارے دلوں کے اور ہمارے ایمان کا بہت قریب ہے اور ایمان کا حصہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاتم النبیین ہونے کے حوالے سے کسی طرح کی کوئی اگر کوئی اس کے خلاف بات کرتا ہے تو اس کے خلاف ہم سب نے یک زبان اور یکجا ہو کے آواز بھی اٹھانی ہے, اور ایک مشترکہ اگر یہ جرت یورپ سے یا کسی اور ملک سے ہوتی ہے تو اس میں بھی ایک اکٹھے ہو کے اور یک زبان ہو کے آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اب یہ جو معاملہ آپ نے سوال کیا ہے اس میں میں یہ کہوں گا کہ چونکہ دونوں باتیں حکومت نے کی ہیں, تحریک لبیک کے ساتھ جو پرانے وزیر داخلہ تھے بریگیڈیئر اعجاز صاحب, انہوں نے معاہدہ کیا, اس کے بعد ابھی دوبارہ جو ہے وہ مذاکرات کے بعد معاہدہ ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اچھا راستہ ہے, واحد راستہ ہے کہ مذاکرات کیے جائیں. جو درمیان میں کچھ خبریں آتی رہیں کوئی انسانی جانوں کے نقصان کی, لوگوں کے زخمی ہونے کی دونوں طرف سے, وہ افسوسناک تھیں. تو مذاکرات ابھی بھی ہوئے, اس کے نتیجے میں دوبارہ ایک انڈرسٹینڈنگ پیدا ہوا. اب بات یہ ہے کہ وہ بھی حکومت نے کی ہے اور اس تحریک کو بھی حکومت نے لے کے آنا تھا. جو قرارداد اسمبلی میں اس وقت پیش کی گئی ہے, اس کے جو جنہوں نے پیش کی ہے وہ میاں والی سے ایم این اے ہیں, امجد صاحب پاکستان تحریک انصاف کے. میں ان کے ساتھ ایک پروگرام میں تھا, انہوں نے یہ فرمایا کہ یہ گورنمنٹ کی قرارداد نہیں ہے, یہ میری ذاتی قرارداد ہے جس کو سپورٹ گورنمنٹ نے کیا ہے. میری گزارش یہ ہے کہ اس مسئلے کے اوپر ہم قطعی طور پہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم کوئی سیاست کریں, ہم کوئی تنقید برائے تنقید کریں, لیکن خدا کے واسطے باقی معاملات میں تو حکومت کا رویہ اور اس کی سنجیدگی آپ کے سامنے ہے. گزرے 2.5-3 سال سے آپ دیکھ رہے ہیں جی. اس مسئلے پہ تو سیدھا کیا کرے حکومت؟ طارق فضل چوہے صاحب, کیا آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں بطور اپوزیشن حکومت سے جو وہ نہیں کر رہی ہے؟ بتائیں, جو معاہدہ آپ نے کیا ہے وہ ہمارے جو چیف وپ ہیں مرزا جاوید بھائی صاحب, انہوں نے تحریری طور پر مانگا ہے پارلیمانی امور کے جو وزیر ہیں کہ وہ ہمارے سامنے رکھیں. معاہدہ کیا ہوا وہ پارلیمان کے سامنے رکھیں. وہ تو اعجاز چوہے صاحب ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس معاہدے کی کاپی ہے. چوہے صاحب آپ کائنڈلی معاہدے کی کاپی ذرا نکال لیجیے اپنے فون سے. میں اس کے بعد جاؤں گا اپنا محسن بیگ صاحب کی طرف, تاکہ اس کے بعد وہ جو شک جس کا ذکر آپ کر رہے ہیں وہ پڑھ بھی دیجیے گا. ٹھیک ہے, نکال لیے, ٹھیک ہے جی. آپ بلکہ پڑھ دیں, پھر میں محسن بیگ صاحب کی طرف جاتا ہوں. وہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس معاہدے کی کاپی نہیں ہے, بتائیے گا جی وہ شک کیا ہے. میں عرض کرتا ہوں, یہ 16 نومبر 2020 کا یہ ہینڈ ریٹن معاہدہ ہے. اس میں ایک طرف بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب کے اور پیر نور الحق قادری صاحب کے, اور دوسری طرف جناب ڈاکٹر محمد شفیق امینی صاحب اور سید عنایت الحق شاہ صاحب کے دستخط ہیں, علامہ غلام عباس فیضی صاحب کے. اس کے اندر پہلا جو نقطہ لکھا ہوا ہے وہ یہ لکھا ہوا ہے, حکومت فرانس کے سفیر کو 2 سے 3 ماہ کے عرصے کے اندر پارلیمنٹ سے فیصلہ سازی کے ذریعے ملک بدر کرے گی. یہ الفاظ ہیں جی. یعنی پارلیمنٹ فیصلہ سازی کا فورم پارلیمنٹ ہے, تو پارلیمنٹ میں ہم لے آئے ہیں اس قرارداد کو, اب آئے پارلیمنٹ مل کے فیصلہ کر لے. یعنی کہ اس معاہدے میں اس کو ملک بدر نہ کرنا از ناٹ این آپشن. جو ٹرم آپ نے پڑھی ہے, کیونکہ آپ پہلے کہہ رہے تھے نا, یہ نہیں لکھا ہوا کہ اس کو ملک بدر کر دیں گے, یہ لکھا ہوا کہ اس کے اوپر بحث کریں گے. یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ فرما رہے تھے, لیکن جو الفاظ آپ نے ابھی میرے سامنے پڑھے ہیں, میرا خیال ہے کہ میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں, کوئی ابہام نہیں ہے اس میں. جی پڑھیے, دوبارہ پڑھیے. اس میں کوئی ابہام نہیں, میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں. میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی ابہام ہے. یہ بالکل واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ 2-3 ماہ میں پارلیمنٹ میں پیش کریں گے, اور پارلیمنٹ جیسے فیصلہ کرے گی ویسے ہی کریں گے. چنانچہ اختیار پارلیمنٹ کو دیا گیا ہے, کہ اختیار کسی فرد واحد کے پاس نہیں رکھا گیا. یہ اب اس سے اگلی شک آپ پڑھ رہے ہیں, پہلی شک ڈیفرنٹ تھی جو ابھی میں اگلی شک پڑھ دیتا ہوں اگر آپ وہ چاہتے ہیں. جی میں نے پہلی شک پڑھی ہے آپ کے سامنے. جی پہلے جو آپ نے بولا وہ ڈیفرنٹ تھا, ابھی جو آپ بول رہے ہیں وہ ڈیفرنٹ ہے اعجاز چوہے صاحب. تو یہ 2 شک علیحدہ ہیں یا تشریح کر رہا ہوں؟ یہ لکھا ہوا ہے. نہیں میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو کوئی ابہام نہ رہے. شک پڑھ دیجئے, آپ کی مہربانی. ہاں جی, میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں.
حکومت پلیز فرانس کے سفیر کو 2 سے 3 ماہ کے عرصے کے اندر پارلیمنٹ سے فیصلہ سازی کے ذریعے ملک بدر کرے گی، یہ پوائنٹ لکھا ہے. کرے گی، یہ لکھا ہوا ہے نا. چلیے، لیکن آپ اس کی تشریح کر رہے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم پارلیمنٹ میں اس کے اوپر بحث کریں گے اور پھر پارلیمنٹ جو فیصلہ کرے گا اس کو فالو کریں گے. محسن بیگ صاحب، آپ کو کیا سمجھ آتا ہے؟ اس کے علاوہ میں احتشام بھائی، اس کے علاوہ اس کا کوئی اور مطلب نکالا ہی نہیں جا سکتا.